السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، امید کرتے ہیں آپ تمام دوست بخیر و عافیہ سے ہوں گے اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ ناظرین اکرام، آپ سب کو معلوم ہے کہ الیکشن قریب ہیں اور مخالفین اس وقت تحریک لبیک پاکستان سے پریشان ہے اور گھٹیا قسم کی حرکات کر رہے ہیں۔ انتہائی افسوسناک خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس سے پہلے آپ لوگوں کو بتاؤں کہ حنیف قریشی کے حوالے سے جو لوگ اس وقت تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان آپس کے اندر لڑ رہے ہیں، اس کا جو ہے نا اس حوالے سے میں آپ لوگوں کو کلیئر کرتا چلوں کہ حنیف قریشی کے پاس سعد حسین رضوی صاحب نہیں گئے، بلکہ حنیف قریشی خود امیر تحریک لبیک پاکستان علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے پاس آیا اور ان کے ساتھ جو ہے نا تحریک لبیک پاکستان کی مکمل حمایت کی اور ووٹ اور سپورٹ دینے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس وقت تحریک لبیک پاکستان کو الیکشن جیتنے کے لیے ووٹ لینے کے لیے بہت ہی ضرورت ہے اور امیر تحریک لبیک پاکستان علامہ سعد حسین رضوی صاحب بہتر جانتے ہیں کہ وہ انہیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ جب آپ نے انہیں امیر مانا ہے تو ان کی بھی ماننی پڑے گی اور ان کے اوپر اعتماد کرنا ہوگا۔ جی ہاں دوستو، آگے اللہ پاک خیر فرمائے گا۔ آئیے آپ لوگوں کے ساتھ مین ٹاپک کے اوپر بات کرتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ یار ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھا کریں، ہم آپ کے لیے اتنی محنت کرتے ہیں، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ آپ کے ایک لائک سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہم آپ لوگوں کے ساتھ مزید محنت کرتے ہیں اور ویڈیوز شیئر کرتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی لازمی سے کیا کریں۔ جی ہاں دوستو، تحریک لبیک پاکستان کا خوف اب تمام جماعتوں کو کھایا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کا تو جڑ سے ہی خاتمہ ہو چکا ہے، اب نون لیگ، بجتی اور پیپلز پارٹی اور بھی دیگر جماعتیں تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ حرکات۔ تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار پی پی 143 رانا رفیق، رانا فریاد، رفیق خان اور دیگر تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان پر آج دوران کمپین فائرنگ کی گئی ہے، جس کے بعد کارکنان میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے اس کمپین کے فائرنگ کے بعد تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے انتظامیہ کو سرپرست پسند عناصر کو لگام ڈالنے کی پرزور مذمت کی گئی اور ان کے خلاف ایکشن لینے کی بھی درخواست کی گئی ہے۔ دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان کے سرپرست اعلیٰ قاضی محمود امان احمد قادری صاحب کے قریبی رشتہ دار فوت ہو گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔